कौन आया था कि सुभान अल्लाह नहीं बोलिएगा? किसी का फोन आया था? नहीं ना, तो कहां पर रखो? अल्लाह, अभी घर जाएंगे तो इतना जोर से चिल्ला देंगे बीवी को, इतना जोर से चिल्लाएगा कि बीवी बाद में उठेगी, पड़ोसी पहले उठेगा। और यहां इतना धीरे बोल रहे कि बाल में जो बैठा है कुर्सी पर वो भी नहीं सुन रहा। शर्माइए मत, इतना जोर से बोलिए कि मौला अली सुन रहे, गौसे आजम सुन रहे, आपकी आज मेरे मौला भी पहुंच जाए, बगदाद मुकद्दसा भी पहुंच जाए। और गौसे आजम गरीब रमान तो दिल की आवाज को सुना करते, दिल की आवाज को मेरे मुस्तफा दिल की आवाज को सुनते हैं। आप फिर बोलो मुस्तफा उसे भी सुनेंगे, जोर से बोलो मुस्तफा उसे भी वो सुनेंगे। मगर मुसलमानों, ये अकीदत बताती है कि कौन कितना जोर से बोलता है, ये अकीदत बताती है कि कौन कितना दीवाना है, ये अकीदत बताती है कौन कितना बड़ा मस्ताना है, ये अकीदत बताती है कौन कितना जाने वाला है। चूंकि जो कितना जाने वाला होगा, इसका चराग उतना ही रोशन होगा, इसकी भक्ति उतना ही जलेगी। जाने हुजूर मकसूदे मिल्लत, उड़से हुजूर मकसूदे मिल्लत, नारे तकबीर। जोर से बोलिए सुभान अल्लाह। जरूर से मनाने का मकसद समझते हैं उस किसे कहते सरकार, मकसूदे मिल्लत का उर्स क्यों मनाया जाता? इसलिए कि सरकार मकसूदे मिल्लत की जिंदगी को समझ रहा है। जिनके तकवे का कोई जवाब नहीं, उनको ही दुनिया मकसूदे मिल्लत कहते हैं। बड़े बड़े तकवा गुजार, बड़े बड़े हाफिज़ ज़ाहिद, जिनके सजदे को देखकर शर्मसार हो जाए उन्हीं को मकसूदे मिल्लत कहते हैं। जिनकी जिंदगी शरीयते मुस्तफा पर चले, जिसकी जिंदगी अल्लाह की रजा और मुस्तफा के कर्म के इशारे पे चले, उसी साथ को मकसूदे मिल्लत कहते हैं। मुसलमानों, तो उसका मकसद यही है कि जिनका हम उर्स मनाए उनकी जिंदगी को समझे, सरकार कैसे चलते थे, मकसूदे मिल्लत कैसे बोलते थे ये समझा जाए, मकसूदे मिल्लत कैसे बैठा करते थे ये समझा जाए, मकसूदे मिल्लत किस अंदाज से नमाज पढ़ते थे ये समझा जाए, मकसूदे मिल्लत किस तरह तस्बीह पढ़ा करते थे ये समझा जाए, मकसूदे मिल्लत किस तरह लोगों से मिला करते थे ये समझा जाए। जब सरकार मकसूदे मिल्लत की जिंदगी को आप समझ जाओगे, तो आपकी जिंदगी में भी इनकलाब आ जाएगा, फिर उनकी जिंदगी को आप अपनी जिंदगी में ढाल दीजिएगा, तो आप चलिएगा तो मकसूदे मिल्लत की यादगार बन जाइएगा, आप चलिएगा तो मकसूदे मिल्लत की यादगार बन जाइएगा, आप बोलिएगा तो मकसूदे मिल्लत की यादगार बन जाइएगा, आप बैठिएगा तो लोग बोलेंगे ये बैठा जो है ना ये मकसूदे मिल्लत का दीवाना बैठा। जोर से बोलिए चलिए कहा चलेगा, किसके साथ चलिए? औलादे गौसे आजम के साथ, किनके साथ चलिएगा? इनके दामन करम को थाम लीजिए, न इधर चलेंगे न उधर जाएंगे, मखदूमे पाक के दर पे जाके मर जाएंगे। इसकी दुनिया मोहब्बत की सवारी, चलिए पीछे छोड़ औलादे गौसे आजम, औलादे गौसे आजम। एक रोज की बात है कि सरकार मखदूमे सिमरा हजरत जहांगीर अशरफ रज़ी अल्लाह अन्हु
اپنے خادموں کے ساتھ آپ جونپور تشریف لے گئے. کہاں گئے؟ کیا زور سے بولے کہاں گئے؟ جونپور. یہ بنارس سے صرف 40 کلومیٹر کی دوری پہ, 46 کلومیٹر جونپور. سرکار نے تمہیں کہا اپنے خادموں کے ساتھ کہ چاچا سے آگے جونپور. سرکار مخدوم پاک آگے آگے, خادموں کا قافلہ پیچھے پیچھے. آپ کے خادموں میں سے خادم خاص جس کا نام ہے ترفیوی, وہ بھی سرکار کے پیچھے پیچھے جا رہے جا رہے. اچانک ایک مقام آیا جہاں ترفیوی رک گئے. رکے کیوں؟ چونکہ سڑک کنارے کچھ ڈھانچا رکھا تھا, کچھ اسٹچو رکھا تھا, کچھ مورتیاں رکھی تھی. گلخینی اسے دیکھنے لگے دیکھنے لگے. سرکار مخدوم پاک اپنے خادموں کے ساتھ آگے بڑھ گئے. اب گلخینی وہی کھڑے کھڑے دیکھ رہے. بڑی خوبصورت مورتی ہے, بہت ہی حسین ہے, پیکرے حسن و جمال ہے. جواب نہیں اس کے حسن کا, کیا چہرہ ہے, کیا انداز ہے. گلخینی دیکھ رہے دیکھ رہے. کچھ دور جب آگے چلے گئے مخدوم پاک, پیچھے پلٹ کر دیکھا, دیکھتے ہیں گلخینی نہیں ہے. کہا گلخینی کہاں رکے؟ سرکار مخدوم پاک بولے ہی کہ گلخینی دوڑے ہوئے آگے. سرکار مخدوم سمرا فرماتے ہیں, گلخینی تم کہاں رکے تھے, کس مقام پر رکے تھے, کون سی جگہ رکے تھے؟ گلخینی نے کہا سرکار راستے سے آ رہا تھا, مگر کچھ مورتیاں وہاں لگی تھیں. اے سرکار میں انہی مورتیوں کو دیکھنے لگا. اے سرکار اس میں ایک مورتی ہے, بڑی خوبصورت ہے, بہت ہی حسین ہے, بہت ہی اچھی ہے. سرکار مخدوم پاک فرماتے ہیں بہت اچھی ہے. کہا سرکار بہت اچھی ہے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, عرس مقصود ملت علامہ نور عالم چترویدی, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. ماہر چہار زبان, عالم وید و پران, محترم علاء الدین چترویدی صاحب کی آمد آمد ہو گئی ہے. آپ ان سے جو ہے نورا, ان سے آپ کو کئی بھاشاؤں میں تقریر سنیں گے. جب وبھن بھاشاؤں میں وہ بولیں گے اور آپ کے دلوں میں ابھی لاشاؤں کو اتاریں گے تو آپ گد گد ہو جائیں گے. لیکن ابھی ان کو سننا بہت مشکل ہے, ابھی کافی لگا ہوا ہے. جب تک میں مائک پر ڈٹا رہوں گا یہاں پر کوئی سچ نہیں. اس لیے ایک بار محبت سے بولیے سبحان اللہ, اور محبت سے بولیے. مخدوم پاک نے کہا گلخینی بہت اچھی ہے. کہا سرکار بہت اچھی ہے. کہا بہت خوبصورت ہے. کہا حضور بہت خوبصورت ہے. کہا تم پسند کرتے ہو؟ کہا حضور میں پسند کرتا ہوں. سرکار مخدوم پاک آپ کے دادا جان اولاد غوث اعظم بیٹھے. سرکار مخدوم پاک نے فرمایا گلخینی جا جا, اور اس سے کہنا کہ چل تجھے میرے پیر مرشد نے بلایا ہے. زور سے زور سے زور سے والے کے چھوٹے والے سرکار, تیری عظمت و بلندی کو سلام, تیرے پاور و اختیار کو سلام. یہ جملہ ضرورت سے زیادہ جن کا پیغامہ اٹھا ہے, نہ وہ بول سکتا ہے نہ اس کا باپ دادا بول سکتا ہے. یہ جملہ وہی بولے گا جو عاشق رسول ہوگا. کہنا کہ تجھے میرے پیر مرشد نے بلایا. گلخینی دوڑے ہوئے گئے,
वो मूर्ति जिसके सामने आप खड़े हो गए और खड़े हो तो उस मूर्ति से आपने कहा, हे मूर्ति चल चल, तुझे मेरे मुर्शिद ने बुलाया है। इतना कहना था कि वो मूर्ति मूर्ति नहीं, एक नहायती हसीन और खूबसूरत लड़की बन गई और गुलखीमी के पीछे पीछे चलने लगी, गुलखीमी के पीछे पीछे चलने लगी। सरकार मखदूमे पाक की बारगाह में आ गए, सरकार मखदूमे पाक ने फरमाया, गुलखीमी एक लम्हे के लिए भी खैर महरम औरत के साथ रहना हराम है, आ मैं तेरा निकाह इसके साथ कर देता हूँ। मखदूमे पाक ने अपने शादी में कहा, गुलखीमी का निकाह उसके साथ कर दिया। ए मुसलमानों, इस तारीख को समझना है तो जौनपुर जाइए, आज भी उनकी औलादों में से लोग पाए जाते हैं जिनके हाथ पांव के नाखून पत्थर के पाए जाते हैं। मुसलमानों, ये सरकार मखदूमे पाक का फैजान है, ये सरकार मखदूमे पाक की करामत है, ये सरकार मखदूमे पाक का करम है। क्यों ना करम हो, चूंकि जब दीन फैलाना होता है तो नबी मौजजा दिखाते हैं। जोर से जोर से जोर से, जब दीन फैलाने की जरूरत पड़ी तो नबी ने मौजजा दिखाया, और जब हुसैन को दीन फैलाने की जरूरत पड़ी तो फातिमा के लाल ने करबला में अपनी गर्दन कबाया। अच्छा, अजमेर वाले को दीन फैलाना हुआ तो अजमेर में राजा के ऊपरी को भी करबला। जोर से बोलिए, वापस से बोलिए, अजमेर न बोलिएगा। अच्छा, क्या है चाय पीते हैं, कई रुपए में खरीदे? अच्छा हजरत, अकेले अकेले खा लिया? अच्छा अकेले आई, हाँ कोई बात नहीं, अल्लाह ताला आपको सलामत रखे, और आपको देख के दूसरा भी हमसे हाथ मिला है। देखिए, मुसाफा उसाफा करने का पैसा नहीं लगता है, मुसाफा कीजिएगा सरकार, औलादे खौस से आदम से मुसाफा कीजिएगा, तकदीर बदल जाएगी। अल्लाह से बोलिए, सुभान अल्लाह, बदलेगी नहीं बदलेगी, औलादे खौस से आदम से मुसाफा कीजिए, क्या होगा, मुकद्दर बदल जाएगा। ये बुजुर्गों के दुआ से तकदीर बदल जाती है। देखिए ये बड़े करम फरमा, हम माशाल्लाह इमाम साहब कुबला क्या कहने हैं, एक बड़ी प्यारी बात बोल के अपनी तकरीर में खत्म करूं, बड़ी प्यारी बात। सरकार गरीब नवाज भारत में दिन है ना, बोलिए ना, मगर गरीब नवाज से पहले भारत में शहाबुद्दीन गौरी आए। शहाबुद्दीन गौरी कौन आए? शहाबुद्दीन गौरी जब आए, पहुंचे अजमेर की धरती पर, राजा पृथ्वीराज ने कहा, ये इलाके के तमाम राजाओं मेरे पास आओ और अपनी फौज को लेकर आओ, तुम्हें शहाबुद्दीन गौरी की फौज से लड़ूंगा। तमाम फौजें एक हो गई, शहाबुद्दीन गौरी के फौज के मुकाबले में खड़ा कर दिया। शहाबुद्दीन गौरी की फौज जब आगे बढ़ी तो शहाबुद्दीन गौरी की फौज ने राजाओं की फौज को देखकर वो घबरा गए, घबरा गए, कतल लड़खड़ाने लगे। तारीख ने उन जुमले को दोहराना शुरू किया कि इस्लाम के सिपाहियों, ये दीन के काजियों, तुम्हें क्या हो गया, अपने कदम को पीछे क्यों कर रहे हो? इस्लाम की तारीख ये रही है कि मुसलमान अपनी गर्दन कटाना तो पसंद किया है, मगर मैदान से पीछे जाना पसंद। लोगों को यकीन था कि फतह अल्लाह के सिपाहियों को, दीन के काजियों को होगी, इसलिए कि दुश्मन जब मुकाबले में उतरता है तो उसका भरोसा उसकी ताकत पे होता है, मगर ईमान वाला जब मैदान में उतरता है तो उसका भरोसा उसकी ताकत पे नहीं, अल्लाह की कुदरत पर, मदीने वाले की रहमत। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, उतर गए।
لیکن شہابالدین گوری کی فوج پیچھے ہٹتی چلی گئی ہٹتی چلی گئی. شہابالدین گوری نے دیکھا کہ یہ فوج قدم پیچھے کر رہی ہے, عام سپاہی کی طرح میدان میں کود گئے, کود گئے شہابالدین گوری. مگر لوگوں کا حملہ اتنا ہوا, اتنا حملہ ہوا کہ شہابالدین گوری زخمی ہو گئے اور نیچے گر گئے. ایک سپاہی نے اٹھایا شہابالدین گوری کو, گھوڑے پہ لادا, وہاں سے چل پڑا. جیسے آگے بڑھا فوج نے دیکھا کہ میرے بادشاہ کو زخمی کر دیا گیا ہے, وہ گھائل ہے, وہ جا رہے ہیں, تو شہابالدین گوری کی پوری فوج چلی گئی. اے اللہ مال کما صاحب تملا, اسلام کی یہ تاریخ آخر دوہرائی کیوں نہیں جاتی؟ معاملہ کیا ہے, فلسفہ کیا ہے؟ اب تک اسلام کے شہدائی وہ سپاہی کبھی میدان کو نہیں چھوڑے, مگر شہابالدین گوری کی فوج خود بھی جا رہے ہیں اور ان کی فوج بھی جا رہی ہے. آخر معاملہ کیا ہے, اس کی وجہ کیا ہے؟ تو اللہ مال نے کہا ہے صغیر رضا, رب کی مشیت یہی ہے, رب یہی چاہتا ہے کہ آج میر سے شہابالدین کو بھگایا جائے اور آج میر میں میرے نبی میرے رسول میرے محبوب کے بیٹے معین الدین کو بلایا جائے, معین الدین کو بلایا جائے. یہ رب چاہتا ہے کہ معین الدین آج میرے میں. پروردگار عالم معین الدین کیوں آئے؟ کام تو وہی کام شہابالدین بھی کر سکتے تھے, دین کا پرچم لہرایا جا سکتا تھا, اللہ کی فداریت کا ڈنڈا بجایا جا سکتا تھا, رسول کی رسالت کا نعرہ لگایا جا سکتا تھا. شہابالدین کے بدلے معین الدین کیوں؟ معین الدین کیوں؟ تو اللہ مال کمانے کا ہے صغیر رضا, سن میں بتاتا ہوں. اگر شہابالدین گوری کی تلوار اجمیر میں چلتی اور تلوار کی بنیاد پر اگر اسلام پھیلتا تو ہندوستان میں تاریخ رقم ہوگی کہ ہندوستان میں جو اسلام پھیلا ہے وہ تلوار کے ذریعے پھیلا ہے. اس لیے تلوار والے کو ہندوستان سے بھگایا جائے اور معین الدین کو بلایا جائے تاکہ تاریخ لکھنے والے یہ لکھے کہ ہندوستان میں اسلام تلوار کے ذریعے نہیں غریب نواز کے کردار کے ذریعے پھیلا ہے. سبحان اللہ زندہ باد. غریب نواز کے کردار کے ذریعے پھیلا جا. زور سے بول دیجیے اور محبت سے بول دیجیے. آخری بات میری تقریر ختم, کہ جو لوگ اب تک کہیں سے بیعت نہیں ہے مرید نہیں ہے, آج اولاد غوث اعظم آئے ہوئے ہیں کہ چوچا شریف سے آپ دیکھ رہے ہیں اولاد مصطفیٰ کی آمد آمد ہو گئی ہے, شہزادے سرکار کلا کی آمد ہو گئی ہے, چہرہ بتا رہا ہے کہ آل رسول ہے. زور سے بولیے نا سلطان اور محبت سے بولیے. جو لوگ ابھی کہیں سے مرید نہیں ہیں, یہ موقع بار بار نہیں آتا ہے نہیں, اس لیے مرید ہو جائیے گا اور فیضان مخدوم پاک سے مالا مال ہوتے رہیے گا. سبحان اللہ. وہ سے بولے سبحان اللہ. پورا مدما جی لگا کر دونوں ہاتھوں اٹھائیے, بولیے مذہب اسلام زندہ باد. ایک ایک ہاتھ اٹھنی چاہیے, ایک ہاتھ بھی نیچے رہ گیا تو صبح تک تقریر لگی ہوگی. اور حضرت حضرت بھی نہیں ٹکنے والے ہیں, بس میری بات ہو گئی ہے. حضرت نے فرمایا صغیر تم ٹکٹ بنواؤ میرا, مجھ کو کل جانا ہے لکھنؤ. تو حضرت بس ہم روکے ہوئے ہیں ابھی, چونکہ بات کیا ہونی ہے, ابھی بہت سارے معاملات ہیں, اس لیے میں چاہتا ہوں کہ حضرت کے کرم سے مالا مال ہونا چاہتے ہیں تو یہ مائک بس حضرت کی بارگاہ میں پہنچنے والا ہے, اس لیے پورا مجمع جی لگا کر ایمانداری کے ساتھ ایک ایک شخص اس عقیدے کے ساتھ بولیے گا. مدینے سے مصطفیٰ دیکھ رہے ہیں, کربلا سے حسین پاک دیکھ رہے ہیں, بغداد سے غوث اعظم دیکھ رہے ہیں, اجمیر سے خواجہ پاک دیکھ رہے ہیں, پچھوچا سے مخدوم پاک دیکھ رہے ہیں. اگر یہی یقین اور اعتماد و ایمان ہے تو جی لگا کر پورا مجمع بول دیجیے مذہب اسلام زندہ باد.
مذہب اسلام سنی جنتی مسلمان مسلک اعلی حضرت زندہ باد دربار اعلی حضرت زندہ باد سامعین حضرات،